बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। आज की कुछ अहम और ताज़ा तरीन खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। एक तो आज की जो अहम खबर है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इमरान खान को 9 मई के मुकदमात में जमानत मिल गई है, जो कि वो 8 मुकदमात से पहले ही बरी थे। इसके अलावा आज की जो एक और अहम खबर, जो सोहेल वड़ाइच साहब ने एक कालम लिखा था और वो कालम ऐसा गया माशाल्लाह से कि पूरे पाकिस्तान में उस कालम की तो वाह वाह हो गई, साथ वो हर इदारे में भी उसकी वाह वाह हुई। लेकिन वो जो कानून लिखा, जो फील्ड मार्शल से उनकी मुलाकात हुई थी सोहेल वड़ाइच की, आज DGISPR को प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसकी तरदीद करनी पड़ी। ये क्या मामला है, इस पर भी बहस करनी है। और तीसरा, जो महमूद खान अचकजई को इमरान खान ने अपोजिशन लीडर बनाया, उनके पार्टी के लोग उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे। ये क्या चल रहा है, ये क्या खिचड़ी है, इस पर में बात करनी है। सबसे पहले तो हम बात करते हैं 9 मई के मुकदमात में इमरान खान के हवाले से। ये टोटल 30 मुकदमात थे, जिसमें बाकी सब तो सब में तो वो बरी हैं, जमानतें मिल गई हैं। आज एक जिसमें 2 ऐसे केस थे जिसमें वो अभी तक गिरफ्तार है। एक 9 मई का केस था और एक अलकादिर केस था जिसमें वो अभी तक गिरफ्तार है। अब 9 मई का जो केस है वो तो उसमें तो उनको जमानत मिल गई है। अब रह गया अलकादिर केस ट्रस्ट। एक वजह तो ये है कि जिसके 9 मई में जो केस खत्म किया और इमरान खान को उसमें जमानत मिली, आज सुबह जैसे ही इस 9 मई का केस लगना था तो बड़ी एक खलबी मच गई सब में कि बेंच चेंज हो गया। और जो बेंच चेंज हुआ उसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की जगह जस्टिस मियां हसन रिजवी साहब आ गए। तो सबके अंदर एक बड़ी अजीब और गरीब बात पाएगी कि पता नहीं अब बेंच चेंज हो गया, पता नहीं क्या होगा। अब जो नए जस्टिस साहब आए वो हमारे हक में फैसला देंगे या नहीं देंगे। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि अदालत के अंदर जो कि है वो प्रोसिक्यूटर साहब भी शामिल थे, जो कल जिनके पेट में दर्द था, आज वो माशाल्लाह से बिल्कुल हशाश बशाश उधर खड़े थे। अब एक केस रह गया, अलकादिर ट्रस्ट केस। अलकादिर ट्रस्ट केस की अगर मैं बात करूं तो मिसाल के तौर पर ये जो वो अलकादिर ट्रस्ट केस है, अलकादिर केस ट्रस्ट जिसमें हुकूमत ने कहा जी अलकादिर केस ट्रस्ट में जो पैसे थे वो कहाँ गए, तो वो पैसे कहाँ गए, वो गवर्नमेंट के पास गया और गवर्नमेंट ने उस पैसे का कहाँ इस्तेमाल किया। वो इमरान खान ने एक यूनिवर्सिटी बनाई थी जिसमें तालीम दी जा रही है, बहुत से बच्चे इस तालीम से मुफीद भी हो रहे हैं। लेकिन बात यह है कि कसूरवार किस चीज़ का ठहराया गया है, एक तालीमी इदारे पर कसूरवार ठहराया गया है इमरान खान को कि उन पैसों से उन्होंने यूनिवर्सिटी बनाई है इस वजह से। तो वो तो मतलब बड़ी एक घटिया बात है कि आप इस पैसे का जब जब एक चीज़ आप सबको सामने नजर आ रही है, ये पैसा एक यूनिवर्सिटी बनाने में इस्तेमाल हो रहा है, मतलब बजाय इसके कि वो किसी कहीं और जगह इस्तेमाल हो रहा हो या करप्शन की जगह इस्तेमाल हो रहा हो या आप खा पी गए हो, तो वो एक अलग बात है। लेकिन वो जो अलकादिर केस ट्रस्ट वाला है ना पैसा, वो आपको एक बाकायदा एक चीज इस्तेमाल होती नजर आ रही है और बाकायदा एक जगह आपको बनाई गई है जो कि इंस्टीट्यूट कहलाता है। खैर, ऐसे बहुत सारे केस थे जिनका ना कोई सर था ना पाँव था, वो खत्म हो गए। मिसाल के तौर पर मैं बात करूँ साइफर केस की, साइफर केस खत्म हुआ। अब रह गया इद्दत केस। तो इद्दत केस इतना घटिया इद्दत केस था कि हर किसी ने कहा कि इद्दत केस, पहली तो बात यह है कि जो इद्दत केस की अगर मैं बात करूँ वो था या नहीं था, वो किसी को बात नहीं करनी चाहिए थी। माशाल्लाह से वहाँ हर बंदे ने इस इद्दत केस के बारे में बात की, यानी कि इस केस को इतना उछाला गया, यानी कि एक किस्म की एक जाती जिंदगी, खातून की जाती जिंदगी को उछाला गया इसमें। इस हद तक इन लोगों ने इस पे कीचड़ उछाला। खैर, अब रह गया तोशा खाना 2, जिसका ट्रायल जारी है लेकिन जमानत पर है। लेकिन जो 9 मई का केस है, इसमें अलकादिर जो 9 मई की तो खैर जमानत वो मिल गई, लेकिन अलकादिर केस ट्रस्ट जो है उसमें जमानत तो मिल गई, लेकिन हेयरिंग नहीं हो रही उस केस की। हेयरिंग इसलिए नहीं हो रही कि उस केस को भी डमाडोल किया जा रहा है। कभी क्या कि उसको जो जस्टिस सरफराज डोगर साहब है, उन्होंने गर्मियों की छुट्टियों से पहले कहा था कि अब गर्मियों की छुट्टियां होंगी, जब गर्मियों की छुट्टियां खत्म होंगी तो हम उसके बाद उसको हेयरिंग पे लाएंगे। और देखते हैं कि अब गर्मियों की छुट्टियां भी खत्म होने वाली हैं, अब जस्टिस सरफराज डोगर साहब इस केस के हवाले से क्या करते हैं। और ये जो अलकादिर केस ट्रस्ट है, इस पे PTI के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो आज उनकी बहनें बड़ी खुश थी और उन्होंने कहा कि हमारा अब जो नेक्स्ट पॉइंट है जो देखने का और पूरा इस पे फोकस करने का, जैसे कि सलमान सफदर ने भी कहा, वो है अलकादिर केस ट्रस्ट
حلیمہ خانم نے کہا کہ ہم آج کے بعد اس کے بعد ہم اسلام آباد کی طرف جائیں گے، سپریم کورٹ میں چیف جسٹس سے التجا کریں گے کہ اس کیس کو بھی اگر آپ سنیں، اس کی ہیئرنگ کریں، اگر سزا ہو بھی چکی ہے تو پھر ہم اس کو رہائی کی طرف لے کے جائیں اس کیس کو۔ لیکن یہ کیس تو چلو چلے گا، آپ دیکھتے ہیں کہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ لیکن جو 9 مئی کا کیس ہے، اب 9 مئی کا کیس نا بڑا ایک وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک کنفیوژن پھیلا رہا ہے کہ 9 مئی کے کیس میں اگر میں بات کروں تو اس میں عمران زیدی تھے، اسد عمر صاحب تھے، اور بھی بہت سارے لوگ تھے جو مطلب اس 9 مئی کے کیس میں شامل تھے۔ لیکن جیسے ہی وہ ان کو گرفتار کیا گیا تو انہوں نے جب پارٹی چھوڑنے کا اعلان کیا اور ان سب چیزوں سے وہ انہوں نے کہا کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ پارٹی سے نہ اور کسی چیز سے ایکس وائی زی، تو ان سب پہ نا 9 مئی کے کیس بھی ختم کر دیے گئے۔ تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اگر وہ لوگ 9 مئی میں ملوث تھے تو آپ لوگوں کو ضرور قانونی کارروائی کرنی چاہیے، جیسے آپ باقی لوگوں پہ قانونی کارروائی کر رہے ہیں اور یہ چیزیں اگر تو 9 مئی اور یہ کون سی ایک انسانیت ہے کہ آپ 10 سال کی سزا دے رہے ہیں ہر ایک بندے کو 9 مئی کے کیس میں، اور جو لوگ 9 مئی میں تھے آپ ان کو کچھ کہہ ہی نہیں رہے۔ خیر، اب دیکھتے ہیں کہ 9 مئی کا کیس کے اس کا اینڈ کیا ہوتا ہے، کیا واقعی عمران خان سے ملوث تھے یا نہیں تھے۔ ہاں اگر تو تھے تو ضرور سب کو سزا ملنی چاہیے، یہ نہیں کہ ہر ایک کو انصاف دیا جائے۔ جنہوں نے پی ٹی آئی سے لا تعلقی کر لی تو ان کو کہو کہ ٹھیک ہے آپ کا 9 مئی سے کوئی وہ نہیں ہے۔ قانون جو کہ نا وہ سب کے لیے برابر ہے۔ اگر 9 مئی واقعی میں غلط، 9 مئی تو ہے ہی غلط، تو آپ لوگ اگر سب کو سزائیں دینا چاہتے ہیں تو آپ لوگ پھر سب کو سزائیں دیں، کسی ایک کو بھی بخشنا نہیں چاہیے، کیونکہ سزا تو سزا ہوتی ہے نا پھر۔ خیر، ایک اور جو اہم خبر ہے سہیل بڑائچ کے کالم کی، تو وہ حکومت بھی بڑی خوش ہو رہی تھی کہ ہماری تو آرمی چیف نے جی بڑی تعریفیں کی اور باقی لوگ بھی، اور آج اس کالم کو ماشاءاللہ سے 5 دن ہو گئے تو آج ڈی جی آئی ایس پی آر کو پریس کانفرنس کر کے یہ کہنا پڑا کہ اس خبر میں کوئی سچائی نہیں ہے، سہیل بڑائچ صاحب نے یہ غلط بیانی کی ہے اور اس خبر کو انہوں نے غلط قرار دیا۔ اگر تو وہ غلط بیانی تھی، غلط خبر قرار دی، تو آپ کو آج 5 دن بعد یاد کیوں آیا کہ یہ خبر غلط ہے؟ آپ لوگ اسی وقت اس بات کے اعتراض کرتے، اور باقی جو سہیل بڑائچ نے جو اپنے کالم میں لکھا تھا وہ ایک عمران خان سے معافی کا تو نہیں کہا تھا، انہوں نے تو معیشت کے بارے میں بھی بات کی تھی۔ آج پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے وہ باتیں کیوں نہیں دہرائی کہ معیشت کے حوالے سے بھی آرمی چیف کے پاس، فیلڈ مارشل کے پاس بہت سارے حل ہیں، اس کے بارے میں تو پھر آپ کو بات کرنی چاہیے تھی نا کہ ایک عمران خان کی معافی پہ ہی مانگنی پڑی ہے۔ جیسے ہی ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ پریس کانفرنس کر کے یہ کہا کہ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، تو اسی جانب دوسری طرف سہیل بڑائچ کا ایک ٹویٹ میں نے دیکھا، تو اس ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر جھوٹ بول رہا ہے، اس خبر میں کوئی صداقت نہیں، کوئی وہ نہیں کہ مجھے جو بات فیلڈ مارشل نے کی میں نے وہی چیز اپنے کالم میں لکھی، تو یہ سب اب جھوٹ بول رہے ہیں، میڈیا کے سامنے آ کے اپنے آپ کو سچا ثابت کر رہے ہیں۔ تیسری جو اہم خبر تھی وہ تھی محمود خان، پی ٹی آئی کے حوالے سے محمود خان اچکزئی کی، جو عمران خان نے ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا، اور اپوزیشن لیڈر جیسے کہ پہلے عمر ایوب تھے تو اب ان کو 9 مئی کے حوالے سے 10 سال کی تو سزا دی گئی، ان کو عہدے سے بھی نااہل کر دیا گیا۔ لیکن جو محمود خان اچکزئی آئے، اب پارٹی کے اپنے اندر اتنی کنفیوژن پھیلائی جا رہی ہے کہ کچھ لوگ اس کے حق میں ہیں کہ محمود خان اچکزئی اپوزیشن لیڈر بنے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ان کو اپوزیشن لیڈر نہیں بننا چاہیے۔ جب عمران خان کا فیصلہ ہے کہ محمود خان اچکزئی اپوزیشن لیڈر ہیں اور انہیں کو بننا چاہیے، تو پھر پارٹی کے کچھ لوگ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں کہ نہیں ابھی تو عمران خان نے اس بارے میں صرف سوچا ہے، ابھی حتمی فیصلہ کوئی نہیں ہوا؟ تو کیوں عمران خان صاحب نے تو سب کچھ ایگزیکٹلی سب کچھ کہہ دیا کہ یہ تو محمود خان اچکزئی اپوزیشن لیڈر ہیں، مطلب کہ ان کے اپنے اندر بھی اتنی کھچڑی مچ رہی ہے، اور ایسے لوگ ہیں کہ وہ مطلب جو ان کو برا لگ رہا ہو کہ یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے، تو وہ جا کے اڈیالہ جیل جا کے تو وہ اس کو خان صاحب کو کچھ اور فیصلہ، کچھ اور بات کر کے تو پھر باہر آ کے کہتے ہیں کہ جو ان کی اپنی مرضی ہو، جو لوگوں کی، ان کے رہنماؤں کی، تو وہ پھر کہتے ہیں کہ نہیں جی خان صاحب کا تو یہ فیصلہ ہے اور خان صاحب یہی چاہتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا وہی ہوگا جو خان صاحب کہتے ہیں، یا خان صاحب کے جو باہر لوگ بیٹھے جو ان کی پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں وہ صحیح ہوگا۔ لیکن کچھ یوٹیوبرز، کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جی ہم تو ان کے جو پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں ان لوگوں کا تو ہم یقین نہیں کر سکتے، ہمیں بات کا یقین اس وقت کرنا چاہیے جو خبر سچی ہو اور جو ان کی بہنیں اندر سے خبر لائیں، ہمیں اور باقی لوگوں کو بھی اس بات کی یقین دہانی کرنی چاہیے اور اس بات کا ہی یقین کرنا چاہیے کہ واقعی جی یہ خبر خان صاحب نے دی ہے۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔